بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما امرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم فانما اهلك الذين من قبلكم كثره مسائلهم واختلافهم على انبيائهم. رواه الامام البخاري رحمه الله وامام مسلم رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين. امين يا رب العالمين. ابھی جو میں نے آپ کو سنائی ہے یہ 40 نبوی کی حدیث نمبر 9 ہے. ہمارا آج کا سبق تو اصلاً اسی پر ہے، لیکن کچھ باتیں مجھے ابھی آپ سے کہنی ہیں پچھلی حدیث کے بارے میں جو ہم پڑھ چکے ہیں. نہ صرف یہ کہ حدیث نمبر 8 کے اعتبار سے، بلکہ وہ اضافی حدیث جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اور جس کی کہ اندر بڑی تفصیل آئی ہے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں، وہ مضمون اس میں بھی وارد ہوا ہے. لیکن یہ کہ اس کے ضمن میں جو حدیثیں آئی ہیں ان کے اگر خاص پس منظر کو سامنے نہ رکھا جائے تو بہت بڑا مغالطہ پیدا ہوتا ہے. ان سے اندازہ یہ ہوتا ہے، اور عام آدمی کہہ سکتا ہے اور جو مخالفین ہیں قرآن کے وہ اس آیت سے استدلال کر کے یہ الزام عائد کر سکتے ہیں کہ اسلام تو بالجبر پھیلا ہے، طاقت سے پھیلا ہے، تلوار کے ذریعے پھیلا ہے. کیونکہ الفاظ کیا ہیں؟ امرت ان اقاتل الناس، مجھے حکم ہوا ہے میں لوگوں سے جنگ کروں. حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہاں تک کہ وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ویقیموا الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ، اور نماز قائم کریں اور زکاۃ ادا کریں. تو اس حدیث کا متن تو بتا رہا ہے کہ بالجبر بزور شمشیر لوگوں کو مسلمان بنایا گیا، جبکہ یہ واقعہ نہیں ہے. اس اعتبار سے پچھلی مرتبہ میں نے القتال فی القرآن والسیرہ، قتال فی سبیل اللہ کا ذکر جو قرآن میں ہے اور جو سیرت النبی سے ہمیں معلوم ہوتا ہے، اس کے حوالے سے میں نے بیان کیا تھا کہ تین قسم کے قتال ہیں جو ہمیں قرآن میں اور سیرت النبی میں ملتے ہیں. پہلا قتال ہے بنیادی جو فریضہ حضور کا تھا، اللہ کے دین کو غالب کرنا. اس کے ضمن میں جبکہ دعوت اور تبلیغ کے ذریعے سے اتمام حجت ہو چکا ہو، اور دوسری طرف ایک معتدب تعداد میں لوگ تیار ہو چکے ہوں جو منظم بھی ہوں اور جان دینے کو تیار ہوں، اور یہ کہ وہ خود دین پر عمل پیرا ہوں، یہ دو شرطیں پوری ہو جائیں تو پھر قتال. جو بھی مزاحم ہے راستے میں، اب اگر وہ کفار ہیں تو ظاہر بات ہے کہ کوئی اس میں شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں کہ ان سے قتال ہوگا. لیکن فرض کیجئے کہ یہی کیفیت بات کسی مسلمان ملک میں ہو جاتی ہے،
اب ہم معلوم ہے کہ ہم نام کے مسلمان ہیں نا دنیا میں، وہ جو سوا عرب یا ڈیڑھ عرب مسلمان ہیں، اگر ہم واقعی مسلمان ہوتے تو کیا دنیا میں ذلیل و خوار ہوتے ہیں؟ آج کیوں ذلیل کے کل تک نہ تھی پسند گستاخ یہ فرشتہ ہماری جناب میں؟ اب ان نام کے مسلمانوں کے کسی ملک میں جہاں حکومت میں ظاہر بات ہے اسی طرح کے لوگوں کی ہوگی، اگر کوئی دعوت دین، کوئی تحریک اسلامی اس حد تک پہنچ جائے کہ اس کی جانب سے لوگوں پر اتمام حجت بھی ہو گیا ہو دعوت اور تبلیغ کے ذریعے سے، اور ایک جماعت بھی ایسی تیار ہو چکی ہو حزب اللہ جو خود اللہ کے احکام پر کاربند ہو، اور یہ کہ ان کے دلوں میں کوئی آرزو دنیا کی باقی نہ رہے سوائے اللہ کی رضا کے حصول کے، اور وہ منظم ہو، ایک امیر کی اطاعت کر وہ لازم اپنے اوپر کر لے، تو پھر چاہے وہ حکومت مسلمانوں کے نام کے مسلمانوں کی ہو ان کے خلاف بھی قتال جائز ہے. یہ قتال اس کو حرام کوئی نہیں کر سکتا. یہ کام کیا صرف غلام احمد قادیانی نے کہ دین کے لیے حرام ہے دوستو قتال، یہ اس نے کہا ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوا، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، خود کافر ہوا، اب ظاہر بات ہے جنہوں نے اس کو مانا وہ بھی کافر ہوئے. تو اس اعتبار سے یہ تو بہت گمراہ کن بات ہے کہ اب قتال ختم نہیں، قتال جاری رہے گا. ایک حدیث بھی ہے، القتال فی سبیل اللہ جار منذ یوم بعثنی اللہ الی ان یقاتل آخر هذه الامۃ الدجال، اللہ کی راہ میں جنگ کا معاملہ جاری رہے گا. جس دن سے اللہ نے مجھے بھیجا ہے اس دن سے لے کر اس وقت تک جبکہ میری امت کا آخری حصہ دجال کے خلاف جنگ کرے گا، تو قتال تو جاری رہے گا. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ آج کے حالات میں اس کا ایک متبادل جو ہے وہ بھی موجود ہے، اور وہ کس وجہ سے؟ کہ حکومت آج کل بہت طاقتور ہے، عوام جو ہیں وہ نہتے ہیں، حکومتوں کے پاس سٹینڈنگ آرمیز ہیں لاکھوں کی تعداد، ان کے پاس جو ہے ہوائی جہاز ہیں، ایئر فورس ہے، ٹینک ہیں، ہیلی کاپٹر گن شپس ہیں، اس لیے مقابلہ جو ہے وہ ان ایکول ہے. تو اس کا بدل وہ ہے کہ ایک منظم پر امن عوامی تحریک کا سیلاب آئے جو حکومت کو باہر کرنے جائے. اس میں قربانیاں دینی پڑیں گی، جو لوگ بھی یہ کام کریں گے پہلے ان پر فوج جو ہے ملک کی گولیاں چلائے گی، لیکن بالآخر جو ہے کچھ عرصے کے بعد فوج ہاتھ اٹھا دے گی کہ اب ہم اپنے ہم وطنوں کو زیادہ نہیں قتل کر سکتے. یہ ہو چکا ہے ہمارے ہاں 1977 کی تحریک میں ہو چکا ہے، اور یہ ہو چکا ہے ایران میں. لیکن بہرحال یہ قتال کی ایک شکل ہے، اور قرآن مجید میں اکثر و بیشتر جو قتال کا ذکر ہے وہ اسی نوعیت کا قتال. دوسری نوعیت کا قتال جو آیا ہے، جس کا حکم آیا، ہوا نہیں بالفعل، وہ سورہ توبہ کی ابتدائی 6 آیات اور ان احادیث کے اندر ہے. یہ قتال نہیں بلکہ قتل عام کہنا چاہیے، اس لیے کہ یہاں لفظ قتال آیا ہی نہیں. فقاتلوہم نہیں کہا ہے، فقتلوہم حیث وجدتموہم، قتل کرو انہیں. یہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ اس سنت اللہ کے تحت ہے کہ جس قوم کی طرف کسی رسول کو بھیج دیا گیا اور اس نے اپنی دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے اتمام حجت کر دیا، پھر بھی وہ قوم کفر پر اڑی رہی، اور ظاہر بات ہے کہ ان میں سے اتنے لوگ اہل ایمان نہیں نکلے کہ وہ اپنی قوم کے خلاف جنگ بھی کر سکتے، تو اب اس کے بعد کیا شکل ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب استیصال آتا تھا، اس قوم کو نسیم منسیہ کر دیا جاتا تھا. اس نوع کی 6 قوموں کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آتا ہے. قوم نوح ہلاک کی گئی، قوم ہود، قوم صالح، قوم لوط، قوم شعیب، آل فرعون، اور بار بار آتا ہے، بار بار آتا ہے، بار بار آتا ہے. یہ ہے قانون خداوندی، جس میں کہ اللہ تعالیٰ، جس کے بارے میں آج میں آیت نوٹ کر کے لایا ہوں، سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 40، فکلن اخذنا بذنبہ، ہر قوم کو ہم نے پکڑا ان کے گناہ کی پیدائش میں، فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا، ایسی بھی قوم تھی جس پر ہم نے ایک تیز جھکڑ آندھی، ریحا صرصرا عاتیہ،
وہ جو ہے ایسی مسلط کی کہ وہ سب کے سب جو ہلاک ہوئے, اودے منہ گرے, جیسے کہا گیا ہے کانہم اعجاز نخل خاویہ. قوم ہود پر یہ عذاب آیا تھا, وہ چونکہ بڑے قداور لوگ تھے تو یہ لاشیں پڑی ہوئی تھی, لگتا تھا کھجور کے تنے پڑے ہوئے. تو یہ ایک حاسبہ ایک شکل ہے عذاب کی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ, ان میں ایسے بھی تھے جن پر ایک چنگھاڑ آئی, ایسی زور کی آواز جس کے نتیجے میں سب ہلاک ہو گئے. اور یہ سچی طرح سمجھ لیجئے, آخری جو ہونے والی ہے قیامت والی ہلاکت, وہ بھی آواز سے ہوگی, سور پھونکا جائے گا. یہ سور کی آواز, آپ نے کبھی کبھی دیکھا ہوگا کہ مسجدوں میں نماز کے دوران لاؤڈ سپیکر جو اپسیٹ ہو اور وہ چیخ مارنی شروع کر دے, تو واقعہ یہ ہے کہ جان پر بن جاتی ہے لوگوں کی, اس لیے کہ تیز یہ جو آواز ہے اس کے اندر بھی ہلاکت خیزی موجود ہے. اس اعتبار سے کسی پر ہم نے چنگھاڑ بھیج دی. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, ایسے بھی ہوئے جن کو ہم نے زمین کے اندر دھسا دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, اور ان میں سے وہ بھی تھے جنہیں ہم نے غرق کیا. اول و آخر غرق ہے, قوم نوح غرق کی گئی, آل فرعون غرق کیے گئے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, اور یہ اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہیں تھا بلکہ انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا تھا. تو یہ دوسری قسم کا, یہ ہوا ہے حضور کی قوم پر بنی اسماعیل پر. حضور کی دو بعثتیں ہیں, بعثت خصوصی, الى امیین هو الذي بعث في الامیین رسولا منهم, انہی میں سے آپ تھے. تو امیین پر آخری درجے میں اتمام حجت ہو گیا حضور کی طرف سے, اس لیے کہ امیین ہی کی زبان میں قرآن بھی نازل ہوا ہے, لہذا وہ اب کسی رعایت کے مستحق نہیں تھے. تو ان پر ایک عذاب تو آیا ہے غزوہ بدر میں, 70 ان کے جو ہے بڑے بڑے سردار مار گئے. یہ پہلی قسط تھی. آخری عذاب پھر آیا ہے اس آیت کے ذریعے سے جو سورہ توبہ کے شروع میں ہے, کہ اب ان میں سے کسی کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں, 4 مہینے کی مہلت ہے, یا ایمان لے آئے یا قتل عام کر دیا جائے گا, اگرچہ اس کی نوبت نہیں آئی. تقریباً پورا عرب ایمان لے آیا, ہاں کچھ لوگ جو ہیں وہ پھر ملک چھوڑ کر چلے گئے, ملک میں باقی نہیں رہے. تو یہ عذاب کی صورت ہے, خاص وہ عذاب کہ جو ان پر آتا ہے کہ جن کی طرف خاص طور پر کسی رسول کو بھیجا گیا ہو اور وہ اس رسول کی بات کو ماننے سے انکار کر دے. اب اس ضمن میں تیسرا جو ہے قتال جو قرآن میں آتا ہے, میں نے پچھلی مرتبہ بھی وہ آیت آپ کو سنائی تھی, یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 123 ہے. یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظہ واعلموا ان اللہ مع المتقین, اہل ایمان قتال کرو اب ان سے جو تم سے متصل ہیں کفار میں سے. یہ تیسرا قتال کیا ہے؟ یہ انقلاب نبوی, انقلاب محمدی کو کی ایکسٹینشن, توسیع. جزیرہ نمایاں عرب میں تو مکمل ہو گیا انقلاب, لیکن حضور صرف عرب کے لیے تو نہیں بھیجے گئے تھے, پوری دنیا کے لیے بھیجے گئے تھے. اللہ کا دین جو ہے اس کا غلبہ صرف عرب میں مطلوب نہیں, پوری دنیا میں مطلوب ہے. اب اس پروسیس کو شروع کرنے کے لیے جنگ کا حکم دیا گیا, کہ اب یہ نہ سمجھنا کہ عرب میں یہاں پہ دین غالب ہو گیا تو کام پورا ہو گیا, نہیں, اب یہاں پر مستحکم کرو اپنی پوزیشن کو اور آگے بڑھو. سلطنت روما کے خلاف جنگ, سلطنت ایران کے خلاف جنگ, یہ اس تیسری کیٹیگری میں ہے. تو یہ تین کیٹیگریز جو ہیں ڈسٹنکٹلی سامنے رہنی چاہیے. اب نوٹ کیجئے, ان میں سے جہاں تک نمبر 2 کا تعلق ہے, عذاب استیصال, وہ اب کسی قوم پر نہیں آئے گا, اس لیے کہ کوئی رسول اب آنا نہیں. اس میں البتہ ایک استثناء ہے, لیکن پہلے بات یہ سمجھ لے, نمبر 1 قتال بھی ہو سکتا ہے, اگرچہ اس کا ایک بدل کیا ہے, ایک پرامن احتجاجی اور مطالباتی عوامی تحریک, یہ اس کا بدل ہے. ون وے قتال, ٹو وے نہیں, یک طرف جنگ, غیر مسلح, بغاوت. اور نمبر 3 جو ہے وہ ہے اس انقلاب کو پھر آگے ملکوں میں پھیلانے کے لیے. نمبر 2 ہے بیچ کا,
اس کا اب کوئی نیا امکان نہیں ہے، لیکن تاریخ کا ایک قرض جو ہے موجود ہے اور اس شکل میں ہوگا وہ استثناء. وہ کیا ہے؟ وہ ہے یہود. یہود کی طرف اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا رسولاً الی بنی اسرائیل، سورہ آل عمران میں کھلم کھلا موجود. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. پوری دنیا کے لیے نہیں تھے، پوری دنیا کے لیے تو صرف ایک ہی رسول بھیجے گئے اور وہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے پہلے کوئی اپنی اپنی قوم، تو قوم بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے حضرت عیسیٰ. اب وہاں کیا ہوا؟ انہوں نے صاف انکار کیا، صرف انکار نہیں کیا، ان پر بےہودہ الزام لگائے، انہیں جادوگر قرار دیا، انہیں کافر قرار دیا، انہیں مرتد قرار دیا، انہیں جو ہے ولد الزنا قرار دیا، باسٹرڈ، اس لیے کہ وہ ان کے خیال میں تو وہ تو یوسف نجار کا بیٹا تھا، یوسف نجار سے حضرت مریم کی نسبت طے ہو گئی تھی، یہ ان کی تاریخ ہے. ابھی وداعی نہیں ہوئی تھی لیکن اس سے پہلے ہی ان کے خیال میں ان کے درمیان معاملہ ہوا، تعلق جو ہے جنسی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا نتیجہ ہے، تو باسٹرڈ ہوئے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لیکن یہ کہ اس قوم نے حضرت مسیح کو اپنے بس پڑتے سولی پر چڑھوا کے دم لیا. اب وہ مستحق ہو چکے تھے عذاب 30 سال کے، آیا نہیں. کیوں نہیں آیا؟ اس کا جواب بہت مشکل ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اس کی مشیت ہے. ایک توجہ میرے سامنے ہے، وہ میں عرض کروں گا ابھی، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس پر مجھے کوئی یقین والی بات نہیں. ایک توجہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس معاملے کو سسپنشن میں ڈال دیا ہے، ان کے رسول کو اٹھا لیا. یہ بھی تو کسی اور رسول کے ساتھ نہیں ہوا، سولی پر نہیں چڑھنے دیا. سولی پر کون چڑھا؟ یہ خود ان کی ایک انجیل بتاتی ہے کہ جیوڈاس اسکیریوٹ، جو 12 حواریوں میں سے ایک تھا، جس نے غداری کر کے حضرت مسیح کو گرفتار کروایا تھا، اس کی شکل بدل دی گئی حضرت مسیح کی سی، اور اسے پکڑا گیا اور وہ سولی چڑھا، اور وہ اس کا مستحق تھا، غداری کی سزا اسے ملنی چاہیے تھی. یہ نہیں کہ کسی اور انسان کو پکڑ کر حضرت عیسیٰ کی شکل بنا دی جاتی، تو ظاہر بات ہے اس انسان کا کیا قصور تھا، یہ تو غدار تھا، یہ مستحق تھا. بہرحال اللہ نے حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا اور قوم کو مہلت دے دی. وہ مہلت ابھی تک جاری ہے، چل رہی ہے، لیکن قانون خداوندی نافذ ہو کر رہے گا. حضرت عیسیٰ ہی دوبارہ آئیں گے علیہ الصلوۃ والسلام، اور انہی کے ذریعے سے ان کی قوم کے اوپر آخری ہلاکت کا عذاب استحصال یہ ان کے اوپر نافذ ہو، یہ ہونا ہے، جس کی خبریں جو ہیں صحیح احادیث کے اندر دی گئی ہیں، جن میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. صحیح ہے کہ نزول عیسیٰ پر جس شخص کا ایمان نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں اس کا قرآن پر ایمان نہیں ہے. رفع مسیح اور نزول مسیح، یہ دونوں چیزیں جو ہیں ہمارے یقین اور ایمان میں شامل ہیں، اس لیے کہ اتنی واضح متواتر احادیث سے ثابت ہے کہ ان کا انکار گویا کہ حدیث کا انکار ہو جائے گا. ہیں ایسے لوگ، بدبخت لوگ موجود ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال یہ جو ہونا ہے حضرت مسیح ہی کے ہاتھوں ان کا آخری انجام ہوگا، اور ان کا جو اینٹی کرائسٹ کھڑا ہوگا، جو کہے گا میں ہوں مسیح، وہ دجال، مسیح الدجال، اس کو حضرت مسیح ختم کریں گے اپنے ہاتھ سے، اور اس کے بعد قتل عام ہوگا ان کا، کوئی یہودی نہیں بچے گا. البتہ یہ جو عیسائیوں کا ایک فرقہ ہے پروٹیسٹنٹس، اور ان میں سے آج کل جو بہت ایکٹیو ہیں ایونجلسٹ، ان کا ایک رسالہ نکلتا ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، فلاڈلفیا شہر ہے امریکہ کا، فلاڈلفیا ٹرمپٹ، اس کے ایڈیٹر نے لکھا ہے کہ 80% یہودی قتل ہو جائیں گے، صرف 20% بچیں گے. کیوں؟ میں اس کو تسلیم کرتا ہوں، اس کا امکان ہے کہ ہو سکتا ہے یہودیوں میں سے 20% اب آمد ثانی حضرت مسیح کی جب وہ تو ایمان لے آئے، یہ ہو سکتا ہے، جب دوبارہ آئیں گے تو 20% ہو سکتا ہے ایمان لے آئے، تو وہ بچ جائے، لیکن جو بھی کفر پر اڑا رہے گا وہ لازماً قتل ہوگا.
یہاں تک آتا ہے کہ اگر کوئی یہودی کسی پتھر کے پیچھے چھپے گا تو پتھر بولے گا اے مسلمان، اے بھائی میرے، آؤ ذرا میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا سے قتل کر. کسی درخت کے پیچھے چھپے گا تو درخت بھی بولے گا، سوائے ایک درخت غرقد کے جس کی کہ انہوں نے بڑے پیمانے پر کاشت کی ہے اسرائیل میں، برکت کی. وہ ہماری احادیث کو جانتے ہیں. اس حوالے سے سمجھ لیجئے کہ یہ تیس ان کا بھی قانون خداوندی جو ہے یہ ختم نہیں ہوگا، یہ تھوڑا سا گیپ ڈال دیا گیا ہے. یعنی سینٹنس تو ہو چکا ہے، ایگزیکیوشن نہیں ہوئی. وہ ایگزیکیوشن جو ہے ڈیفرڈ ہے، لیکن ہوگی حضرت مسیح ہی کے نزول کے بعد، جو ان کے رسول تھے. یہ معاملہ. اور اس کے ساتھ ہی حضرت مسیح جب آئیں گے، یکسر الصلیب و یقتل الخنزیر، حدیث کے الفاظ یہ ہیں، صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے. یعنی یہ جو دو چیزیں انہوں نے گھڑ لی ہیں عیسائیوں نے، صلیب پر حضرت عیسیٰ مصلوب ہوئے، اب وہ ان کا نشان ہے قومی. حضرت مسیح کہیں گے میں صلیب ہوا ہی نہیں، یہ کیا تم نے کہانی بنا رکھی ہے، لہذا صلیب ختم. عقیدہ صلیب ختم تو عیسائیت ختم، عیسائیت تو کھڑی عقیدہ صلیب کے اوپر. اور ایک یہ کہ پہلے سے جو ایک شریعت چلی آ رہی تھی حضرت موسیٰ کی شریعت، اس میں بھی خنزیر کا گوشت حرام تھا، انہوں نے حلال کیا. حضرت مسیح کہیں گے تم نے غلط کام کیا، یقتل الخنزیر، خنزیر کو قتل کر دیں گے. عیسائیت بحیثیت مذہب ختم ہو جائے گی، عیسائی مسلمان ہو جائیں گے سب مسلمان، اور پھر جو اس وقت کے عیسائی ہوں گے وہ مل کر ایک امت واحدہ بن جائیں گے. یہودی سب کے سب قتل ہو جائیں گے، اور ان میں سے اگر کوئی امکان بچنے کا ہے تو ان کا کہ جو حضرت مسیح کی آمد ثانی کے اوپر وہ ایمان لے آئے. اب اپنا خیال عرض کر رہا ہوں ڈرتے ڈرتے، یہ کیوں ان کو رکھا گیا ہے؟ 1400 برس ہو گئے ہیں، بلکہ 2000 برس ہو گئے ہیں. یہ تو گویا کہ حضرت مسیح کو سولی پر چڑھانا، جو بھی انہوں نے اپنے بس میں تو چڑھا دیا، اسی وقت مستحق ہو چکے تھے عذاب 30 سال کے. یہ 2000 سال کا وقفہ کیوں دیا گیا؟ میری ایک رائے ہے، یہ جو عذاب بنی اسرائیل پر آئے ہیں، ایک حدیث میں معلوم ہوتا ہے وہ سب کے سب عذاب میری امت پر بھی آئیں گے. حضور نے فرمایا لَيَأْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْبَ النَّارِ بِالنَّارِ، میری امت پر بھی وہ سب کچھ آ کر رہے گا جو بنی اسرائیل پر آیا تھا، بالکل ایسے جیسے ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی. یہ حضرت عبداللہ ابن عمرو العاص رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کی حدیث ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے، جو بھی عذاب آئے ان پر، وہ میں تفصیل سے، میری کتاب بھی ہے سابقہ اور موجودہ مسلمانوں کا ماضی حاضر مستقبل، میں نے تو کمپیئر کر کے دکھا دیا. یہودیوں پر پہلا عذاب آیا تھا شمال سے، اسیرینز کے ہاتھوں، آشوری. ہم پر آیا عیسائیوں کے ہاتھوں، شمال سے، کروسیڈرز کے ہاتھوں. یہودیوں پر دوسرا عذاب آیا مشرق سے، نبوکدنضر، عراق کا بادشاہ نمرود. ہم پر آیا تاتاریوں کے ذریعے سے، وہ بھی مشرق سے آئے. یہود پر پھر عذاب آیا، پہلے گریکس کے ہاتھوں، الیگزینڈر، اسکندر اعظم اور سلیوکس جو اس کا بعد میں سپہ سالار بنا، اور اس کے بعد رومیوں کے ہاتھوں. ہم پر بھی آیا، لیکن ہم پر آیا ہے ویسٹرن یورپ کے ممالک کے ذریعے سے، انگریزوں کے ذریعے سے، فرانس کے ذریعے سے، اٹلی کے ذریعے سے، اسپین کے ذریعے سے، وہاں سے آیا. اب آخری عذاب ان پر آیا ہے پچھلی صدی میں، ہولوکاسٹ. کہا یہ جاتا ہے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا ہے جرمنوں نے. یہ عذاب ابھی اس امت کے اوپر آنا ہے، میں ڈرتے ڈرتے کہہ رہا ہوں. اور کس پر آنا ہے؟ امت کے بہتر حصے پر. وہ بہتر حصہ کون سا ہے؟ امیین، بنی اسماعیل. اس وقت پوری امت مسلمہ مجرم ہے کہ کسی دنیا میں ایک کونے میں بھی ہم نہیں دکھا سکتے کہ آؤ لوگوں یہ یہاں پر اسلام ہم نے قائم کر کے دکھا دیا تمہیں، آ کے دیکھ لو. یہ نظام عدل اجتماعی یہاں موجود ہے، اپنی آنکھوں سے آ کر مشاہدہ کر لو، اس کی برکات دیکھ لو آ کر. ایک انچ زمین بھی نہیں تو ہم مجرم ہیں. لیکن ہم مجرموں میں سب سے بڑے مجرم عرب. کیوں؟ ہمارے لوگوں کے لیے تو قرآن جو ہے اجنبی کتاب ہے، اجنبی زبان ہے.
وہ جو ہے چٹائی توڑ تعلیم حاصل کریں گے, عربی سیکھیں تو قرآن سمجھیں گے نا, ان کی اپنی زبان میں قرآن, تو ان کو ایک رتبہ بھی ملا تھا کہ حضور ان میں سے تھے. جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے, جن کا مقام اونچا ہوتا ہے ان کا محاسبہ بھی اتنا ہی سخت ہوتا ہے. جیسے سورہ احزاب میں فرمایا ہے, نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی مانند نہیں ہو, اگر تم نے کوئی غلط حرکت کی تو تمہیں دوہرا سزا ملے گی. کیوں؟ تمہارا مقام دوسروں سے مختلف. یہ عذاب ہے جو عربوں پر یہودیوں کے ہاتھوں آنا ہے. آرمگیڈون, یہ جو تھرڈ ورلڈ وار آپ اخباروں میں پڑھتے رہتے ہیں, تھرڈ ورلڈ وار, اس کے لیے فضا تیار ہو رہی ہے. مڈل ایسٹ اس کا میدان جنگ ہوگا. یورپ جو ہے ورلڈ وارز کا اپنا حصہ ادا کر چکا, کروڑوں یورپین قتل ہوئے ہیں فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار میں. اب وہ کہتے ہیں اب جو جنگ ہوگی وہ ایشیا میں ہوگی اور وہ مڈل ایسٹ میں ہوگی, اور ظاہر بات ہے وہاں عرب آباد ہیں, وہاں کیا ہوگا. احادیث میں یہاں تک الفاظ ہیں کہ اگر ایک شخص کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 ختم ہو جائیں گے, ایک بچے گا. یہ حدیث ہے. اور اتنی لاشیں پڑی ہوں گی زمین پر کہ ایک پرندہ جو ہے اڑتا چلا جائے گا, نفاست پسند پرندہ. ایک تو ہوتے ہیں مردار خور, وہ تو جو ہے لاشوں پر جھپٹتے ہیں, جا کر کھاتے ہیں, وہ چاہے کوے ہوں چاہے گدھ ہوں. لیکن جو نفاست پسند پرندہ ہے وہ کبھی بھی گندگی پر نہیں اترتا. تو پرندہ اڑتا جائے گا, اڑتا جائے گا, اڑتا جائے گا, اسے جگہ نہیں ملے گی کہیں کہ زمین پر اتر سکے. لاشیں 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 لاشیں, یہاں تک کہ تھک ہار کر اس کے بازو شل ہو جائیں گے تو لاش پر ہی گرے گا. اس کے لیے میری توجہ کیا ہے, چونکہ اس امت کو تمام امتوں پر فضیلت دی گئی ہے, اس امت کا جو افضل حصہ ہے اس پر جو عذاب اللہ کا آنا ہے. آج کیا ہو رہا ہے, اربھا ارب ڈالر کے محل بنائے جا رہے ہیں, 6-7 star ہوٹل تو اب عرب ممالک میں بن رہے ہیں, جہاں سے داخلہ کئی $100 دے کر ہوتا ہے. جس طرح کے کارنش انہوں نے اپنے سجائے ہیں پورے امریکہ میں کہیں نہیں ہے. میں گھوما ہوں, میں نے مغربی ساحل بھی دیکھا ہے, مشرق بھی دیکھا ہے, جنوبی بھی دیکھا ہے, سب دیکھا ہے. اس وقت کچھ کیا ہے, یہ تتعاملون فی البنیان, یہ عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گے اونچائی کے اندر. تو یہ ہے اصل میں میرے نزدیک ایک کہاوت ہے, وہ مولانا اصلاحی صاحب سنایا کرتے تھے کہ ان کے علاقے میں ایک رواج تھا, وہ چونکہ خود بھی راجپوت تھے, کہ اگر کوئی نوجوان راجپوت کوئی بری بڑی گری ہوئی حرکت کرتا تھا فرض کیجئے, تو اس کے سر پر جوتے لگواتے تھے چمار کے ہاتھوں, یعنی راجپوت کے سر پر راجپوت کا جوتا پڑ گیا تو جوتا تو ہے چلو, لیکن جب چمار کا جوتا پڑے گا تو اس کو انگریزی میں کہتے ہیں ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری, جو تکلیف ہونی ہے وہ تو ہونی ہے جوتے کی, لیکن انجری اس کے اندر کیا ہوگی, انسلٹ کیا ہوگی کہ چمار جو ہے وہ جوتا پڑے گا. تو یہ دین الہی کے اعتبار سے یہودی چمار ہیں, مغضوب علیہم قوم, اتنے تھوڑا سا سہارا دیا گیا ہے یہ مسلمانوں کی آزمائش کے لیے, انہیں جو اللہ نے کچھ سہارا دے دیا ہے اور دنیا کے اندر وہ اس وقت جو ہے ناچ کود رہے ہیں, اچھل کود رہے ہیں, ان کے پاس ہتھیار ہیں, 100 سے زیادہ تو ایٹم بم ان کے پاس ہیں, غالباً 120 کی عادت آتا ہے, یہ سب کچھ ہے. تو عربوں پر جو افضل ترین ہوئے انسانوں میں سے, اس لیے کہ ان میں سے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو افضل ترین ہے تمام انبیاء اور رسل میں, ان کو ان چماروں کے ہاتھوں سزا دی جائے گی. لیکن اس کے بعد پھر حضرت مسیح کا نزول ہو کر ٹیبل ول بی ٹرنڈ اور پھر یہ چوار ہلاک کیے جائیں. لیکن اس سے پہلے ایک گریٹر اسرائیل وجود میں آ جائے گا. کیوں؟ ابھی یہ چھوٹا سا ملک ہے, بہت 30-35 lakh بھی یہودی وہاں ہیں, صرف ٹوٹل یہ ہیں 1.25 crore, 1.25 crore ہے پوری دنیا میں. لیکن ظاہر بات ہے وہ 1.25 crore اس چھوٹے سے ملک میں تو نہیں سما سکتے. اب ان کو ایک چاہیے گریٹر اسرائیل, فرام نائل ٹو یوفریٹس کہتے تھے پہلے, کہ دریائے نیل سے دریائے فرات تک
اب شیرون نے کہا ہے، یہ جو عراق کی جنگ ہوئی ہے اور جس میں کہ ختم ہوا صدام، کہ اب ہمارا مطالبہ جو ہے فرام نائل ٹو دجلہ، دجلہ تک، اور اس میں اور اوپر جو ہے ترکی تک جائے گا، ترکی کا ایک حصہ بھی اس میں آئے گا، اور نیچے سعودی عرب تک بھی جائے گا، مدینہ نہیں پہنچیں گے لیکن اس تک پہنچ جائیں گے. یہ حدیث میں مدینہ میں دجال داخل نہیں ہو سکے گا لیکن اس تک پہنچائے گا، اس کے قریب پر پہنچ جائے گا. اتنی بڑی ریاست ہوگی، پورا شام، پورا فلسطین، پورا لبنان، پورا شرق اردن، پورا عراق تقریباً، اور جو سینائی پیننسلا، اور ادھر مصر کا جو درخیز ترین حصہ ہے وہ تو وہی ہے جو نیل کا ڈیلٹا ہے، باقی جو سارا مصر جو ہے صحرا ہے، وہ تو دریائے نیل کے 10 میل ادھر 10 میل ادھر آپ کو جو ہے وہ ہریاول نظر آئے گی. اگر ہوائی جہاز سے آپ سفر کر رہے ہو تو معلوم ہوتا ہے ایک لکیر ہے، اور آپ کو یہی نظر آتا ہے پاکستان میں، ایک لکیر ہے دریا کے، دریائے سندھ اس کے کچھ ادھر جو ہے سرخیزی ہے، کچھ ادھر درخیزی ہے، باقی تو سارا کا سارا ادھر ڈیزرٹ، تھر کا ڈیزرٹ، اور ادھر جو ہے وہ بلوچستان کا ڈیزرٹ اور سطح مرتفع، بیچ میں بس یہ ایک لکیر چلتی ہے، جہاں پانی ہوتا ہے وہیں آبادی ہوتی ہے. تو یہ سارا ایک گریٹر اسرائیل وجود میں آئے گا، اور پھر ساری دنیا سے تمام یہودیوں کو جھاڑو پھیر کر وہاں جمع کر لیا جائے گا. اس کا ذکر بھی سورہ بنی اسرائیل میں موجود ہے، فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، لفافہ آپ کہتے ہیں نا لپیٹنے والی شے، لفیفہ، لپیٹ کر تمہیں لے آئیں گے، تاکہ ایک ہی ملک میں جو ان کا گریٹر اسرائیل ہوگا، گریٹر گریو یارڈ آف دی جیوز وجود میں آ جائے. تو یہ سمجھ لیجئے کہ استثناء جو ہے صرف ایک عرصہ بیچ میں دے دیا گیا ہے، اور اس کی جو حکمت میرے سامنے ہے واللہ عالم، کیونکہ احادیث صحیحہ میرے سامنے ہے جو حضور نے ہلاکت خیز جنگوں کی خبر دی ہے، کتاب الملاحم جو ہے حدیث کی کتاب میں باقاعدہ ابواب ہے، کیسی کیسی جنگیں ہوئی ہیں جن میں الملحمۃ العظما، عظیم ترین جنگ، اس کا بھی ذکر ہے. اسی کو عیسائی آرمگیڈون کہتے ہیں. بہرحال یہ تو میں نے حدیث نمبر 8 کے ضمن میں مزید عرض کیا، آج ہم چلتے ہیں آگے. حدیث نمبر 9 میں پڑھ چکا ہوں، یہ بہت سادہ سی حدیث ہے، اور اس پر ہمارے پہلے ایک درس میں گفتگو ہو بھی چکی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اے مسلمانوں، ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ وما امرتکم فافعلوا منہ ما استطعتم فانما اہلک الذین من قبلکم کثرۃ مسائلہم واختلافہم علی انبیائہم. یہ مضمون جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا اس سے پہلے، ہم حدیث پڑھ چکے ہیں، الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مشتبہات لا یعلمہن کثیر من الناس. حلال بالکل واضح ہے، حرام بالکل واضح ہے، بیچ میں مشتبہات ہیں، شک سا پڑ جاتا ہے پتہ نہیں یہ شے حلال ہے کہ نہیں، ہو سکتا حلال ہے ہو سکتا حرام. تو جس شخص نے ان مشکوک چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیا، اس نے اپنے دین کی حفاظت کر لی. مشتبہ چیزوں سے بچو، اگرچہ میں عرض کر چکا ہوں اس حدیث کے ضمن میں کہ لیگل لیول پر، قانونی سطح پر، جس شے کو حرام ثابت نہ کیا جا سکے وہ حلال ہے. یعنی اصول یہ نہیں ہے کہ جس شے کو حلال ثابت نہ کیا جا سکے وہ حرام ہے، نہیں، اگر ایسا ہوتا تو حلال کا دائرہ بہت محدود ہو جاتا. نہیں، جو چیز ازرو قرآن سنت، ازرو نصوص قرآن و حدیث، جو چیز حرام ثابت نہیں ہوتی وہ حلال ہے، اس کو مباح کہیں گے، پرمیسیبل. لیکن اگر اس کے اندر کوئی حصہ ایسا ہے جس میں شبہ ہے، تو اپنے دین کو اگر بچانا ہے تو ان مشتبہات سے بھی بچو. اب وہی بات یہاں آ رہی ہے، دیکھو جس چیز سے میں نے تمہیں روک دیا ہے، ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ، اس سے باز رہو، وما امرتکم بہ فافعلوا منہ ما استطعتم، اور جس چیز کا میں تمہیں حکم دیتا ہوں، دیکھ میں نے حکم دیا ہے، اپنے مقدور بھر اس پر عمل کرو. لیکن یہ کہ مین میخ نکالنا، بال کی کھال اتارنا، کثرت و مسائلہم،
پہلی قوموں کو ہلاک کیا اس چیز نے کہ وہ اپنے انبیاء سے بہت سوال کرتے رہے، حضرت اس طرح ہو تو یوں ہو جائے گا تو کیا ہو جائے گا، اور حضرت اگر یوں ہو جائے تو کیسا ہو جائے گا، اور حضرت اگر یہ ہو تو کیا ہوگا، اس سے روکا گیا. اس لیے کہ اس میں اگر اللہ اور اس کے رسول نے بات کھلی چھوڑی ہے تو تمہیں ایک آزادی دے رکھی ہے، اور تم اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کمٹ کرا کر لوگوں کے لیے وہ جو دائرہ ہے اس کو تنگ کرا دو گے. جیسے کہ بڑی مشہور ہے اس حدیث سے، جب حج کی فرضیت کی آیت اتری ہے اور حضور نے حج کے فرض ہونے کا اعلان کیا، اب ایک شخص کھڑا ہو گیا، حضور کیا ہر سال فرض ہے؟ حضور نے ادھر سے رخ پھیر لیا، وہ ادھر آ گیا، حضور کیا ہر سال فرض ہے؟ حضور نے پھر اس کا جواب نہیں دیا، تیسری مرتبہ کہا تو آپ نے ڈانٹ دیا، اگر میں کہہ دوں کہ ہاں تو یہ فرض ہو جائے گی تم پر ہر سال، کیوں سوال کرتے ہو؟ کسی کے لیے ہر سال کرنا ممکن ہو کریں، لیکن یہ کہ حج فرض ہے ایک ہی مرتبہ پوری زندگی. اب اس کو اوپر جو ہے اس طرح کے سوالات کر کے وہ دائرہ جو ہے شریعت کا وہ تنگ سے تنگ تر کرا دینا، یہ کچھ لوگوں کا ایک ذوق ہوتا ہے، ایک ان کا مزاج ہوتا ہے، جس کے لیے وہ تکلف کرتے ہیں. اور تکشف تقوی کا، ایک صاحب نے اس کے لیے اصطلاح استعمال کی ہے، تقوی کا حیضہ. بھائی جو شے کھلی حرام ہے اس سے بچو، ہاں اپنے دل سے پوچھ لیا کرو. ایک حدیث میں آتا ہے استفت قلبک، یہ جو مشتبہ چیزیں ہیں ان کے ذمن میں تمہارا مفتی تمہارے دل کے اندر موجود ہے. استفت قلبک ونا افتاک المفتی، چاہے مفتی نے فتویٰ دے دیا ہو کہ یہ چیز جائز ہے، صحیح ہے. میں واقعہ آپ کو سنا چکا ہوں، نور الدین زنگی کے بیٹے کا، حنفی مالکی شافعی حنبلی چاروں مفتیوں کے فتوے آ گئے کہ شراب پی جا سکتی ہے جان بچانے کے لیے. اب اس نوجوان نے کیا اس کا عالم ہوگا، اس نے بلایا چاروں کو، مجھے بتاؤ اگر اللہ مجھے شفا دینا چاہے تو وہ اس کا محتاج ہے کہ میں شراب پیوں تو شفا دے؟ نہیں. اور اگر اللہ کی مشیت میں میری موت کا وقت آ گیا تو کیا شراب مجھے بچا لے گی؟ نہیں. ان کا اٹھاؤ اپنے فتوے اور دفاع ہو جائے. تو یہ اصل میں اس طریقے سے تکشف جو ہے اور بہت اور اس کے اندر جو ہے تقویٰ ہے. بچو، دل سے پوچھو استفتے قلب، ٹھیک ہے تمہارے دل نے فتویٰ دیا ہے. تو اسی طریقے سے جن لوگوں کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے پھر بدقسمتی سے کیا شکل بنتی ہے وہ بھی سن لیجیے. چھوٹی چھوٹی چیزوں پر تو ان کے ہاں فتوے ہوتے ہیں، اور بڑی بڑی چیزیں، بڑے بڑے حرام وہ ہنین مریا کھائے جا رہے ہیں. رفع یدین نہیں کیا، جماعت نماز نہیں ہوئی تمہاری، اور سود تم بھی کھاؤ میں بھی کھاؤں گا، نہ میں تمہیں ٹوکوں گا نہ تم مجھے ٹوکو، یہ ہے کہ نہیں؟ اس وقت ذرا سا اختلاف، ذرا سی کوئی فرق کی بات آ گئی تو وہ جو خاص مذہبی ذہنیت ہے وہ ایک دم جو ہے بغاوت کرتی ہے، وہ صرف ظاہری باتوں پر، جس پر کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا بہت ہی خوبصورت تبصرہ ہے. انہوں نے یہ کہا تھا یہودیوں کے علماء، فریسیوں تمہارا حال یہ ہے کہ مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو. یہ ہوتا ہے جب اس قسم کی ذہنیت پیدا ہوتا ہے. فانما اهلك الذين من قبلكم كثرت مسائلهم واختلافهم على الانبياء. یہاں ترجمہ ذرا میرے نزدیک مناسب نہیں کیا گیا ہے. انبیاء سے اختلاف والی بات نہیں، انبیاء سے حجت بازی. یہ جو اس طریقے سے سوال پر سوال کر کے اور حجت بازی کر کے اور وہ جو ہے شریعت کے دائرے کو محدود کراتے چلے جانا، اس سے رکا گیا. یوں سمجھیے کہ جیسا کہ ایک مسلمان حضور کے زمانے میں تھا، آپ مجھے بتائیے اس کی فقہی معلومات کتنی ہوں گی؟ کیا ہمارے مفتیوں کے برابر ہو سکتی ہیں؟ امام ابو حنیفہ نے یہ کہا، امام شافعی تو 200 سال بعد آئیں گے، ابھی یہ باریکیاں تھیں وہاں. وہاں کیا بات تھی؟ اصل دین کیا ہے؟ اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے تن من دھن لگا دو، بس نماز پڑھ لو، سادہ نماز،
کبھی حضور کو دیکھا ہے رفع دین کرتے ہو تو رفع دین کر لو، کبھی دیکھا ہے نہیں کیا آپ نے مت کرو، کوئی فرق واقع نہیں ہوتا۔ ایک صحابی آئے دور سے بدو، حضور کو دیکھا کہ آپ نے گریبان کے اپنے بٹن بند نہیں کیے تھے، اس نے ساری عمر بند نہیں کیے، ٹھیک ہے یہ اس کا ذوق ہے، اس نے دیکھا حضور کو اسی حال میں۔ لیکن اس کے علاوہ ان کے اوپر بحث اور تمہیس، اور اس میں پھر ایک دوسرے پر، ایک دوسرے سے اختلاف، اور ایک دوسرے سے، اور یہ اختلاف آج ہی نہیں ہے شدید، آج ہی نہیں ہے، یہ ابتدا سے ہو گیا تھا۔ بہت سے اس وقت کے فقہا، غیر حنفی فقہا، اس درجے نفرت کرتے تھے امام ابو حنیفہ سے کہ نام لینا پسند نہیں کرتے تھے۔ قال رجل کوفی، ایک کوفی شخص نے یہ کہا، یہ حال ہو گیا تھا۔ قال رجل کوفی، ایک کوفی شخص نے یہ کہا، بھائی اس کا نام لو، قال ابو حنیفہ رحمہ اللہ، اختلاف آپ کر لیجئے، ان کی بات کو آپ رد کرنا چاہتے ہیں دلیل سے رد کر دیجئے۔ یہ صورتحال ہمارے ہاں بہت جلدی پیدا ہو گئی تھی، اور اب تو ظاہر بات ہے میں فرقہ پرستی اور فرقوں میں بٹے ہوئے، اور ایک دوسرے کے لیے کفر کے فتوے ہیں، ایک دوسرے کے لیے ضال اور مضل ہونے کے فتوے ہیں، یہ صورتحال جو ہے یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ موٹی موٹی باتیں جو اللہ نے حکم دیے ہیں، حضور نے حکم دیے، عمل کرو بھائی، جن چیزوں سے روک دیا ہے رک جاؤ بھائی، باقی یہ کہ اس کے اندر بہت زیادہ مین میخ نکالنا، بہت زیادہ اس کے بال کی کھال اتارنا، بہت تفصیلات کے اندر جانا، درحقیقت یہ وہ چیز ہے کہ جس سے دین کے اندر تنگی پیدا ہوتی ہے، اور اس کو قرآن مجید میں سورہ اعراف میں کہا گیا، اسرہم واغلال التی کانت علیہم، کہ جب ہمارے نبی امی آئیں گے تو وہ لوگوں کو ان بوجھوں سے نجات دلائیں گے جو ان کے کندھوں پر ہوں گے، اور جو وہ گردنوں میں توق پڑے ہوں گے ان سے نجات دلائیں گے۔ یہ یہودیوں کے اندر جو بات تھی، باریک بینی قانون کے اندر، اس کے اندر جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے معاملہ۔ قربانی ہوگی تو اس کی کیا کیا تفاصیل ہیں، وہ پڑھ کر انسان جو ہے دنگ ہو جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو تھیں، یہ اسر اور اغلال تھے، یہ بوجھ تھے جو لوگوں کے اوپر ڈال دیے گئے تھے۔ اور ایک بات پتے کی اور بھی ہے، علماء کو تو باب الحیل بھی آتا ہے، اس سے نکلنے کے لیے راستہ آتا ہے، عام آدمی مرتا ہے، اسے تو ہیلے معلوم نہیں ہے، علماء اپنے لیے ہیلے تلاش کر لیتے ہیں، اور یہ کوئی چھوٹے موٹے علماء نہیں۔ دربار اکبری کے نو رتن ابو الفضل فیضی، ان کے بارے میں آتا ہے کہ اپنا پورا مال جب 11 مہینے گزر گئے اپنی بیوی کے نام کر دیا، تاکہ حولان حول نہ ہو اور زکات نہ دینی پڑے۔ جب بیوی کے پاس قبضے میں 11 مہینے ہو گئے، وہ اپنے واپس اس نے شوہر کے نام کر دیا۔ اور یہ کون ہے؟ ان میں سے ایک وہ ہے جس نے بے نقط تفسیر لکھی ہے قرآن کی، اتنا بڑا عالم ہے، یعنی کوئی نقطے والا حرف جو ہے، یہ جو ہے الف با تا سا، اس میں نقطے والے بھی ہیں، بغیر نقطے کے بھی ہیں، الف میں کوئی نقطہ نہیں ہے، ہا پر کوئی نقطہ نہیں ہے، را پر کوئی نقطہ نہیں، تو کوئی نقطے والا حرف نہ آئے۔ یہ انسان کی ایک تو یہ کہ قرآن مجید کے علم، اور دوسری طرف یہ کہ لغت کا علم، جب تک اس کا اس کی معراج پر نہ ہو یہ کام کیسے کر دے گا۔ اور یہی تھے دونوں بھائی جنہوں نے، وہ جو چٹا ان پڑھ تھا اکبر، اسے جو دین الہی کا سبق پڑھایا انہوں نے پڑھایا، جیسے غلام احمد قادیانی کو جو کچھ پڑھایا حکیم نور الدین نے پڑھایا، وہ عالم تھا، بہت بڑا عالم تھا، اہل حدیث عالم تھا۔ ورنہ یہ جو ہے خود غلام احمد قادیانی جو ہے، اس کی کوئی علمی حیثیت نہیں تھی۔ تو ایسا ہوتا ہے، بہرحال اس حدیث کو بھی آج ہم نے پڑھ لیا ہے۔ ویسے میرا خیال یہ تھا کہ میری پہلی بحث جو ہے وہ زیادہ وقت نہیں لے گی، تو میں ایک دو حدیثیں اور بھی آج پڑھ لوں گا، اس لیے کہ اب چھوٹی چھوٹی حدیثیں کئی آ رہی ہیں، لیکن آج اسی پر اکتفا کریں کہ حضور نے فرمایا، ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ وما امرتکم بہ فافعلوا منہ ما استطعتم، اپنی استطاعت بھر اس کے لیے کوشش کرو۔ فانما اہلک الذین من قبلکم، اس لیے کہ ہلاک کیا ہے ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے، کثرت و مسائلہم و اختلافہم علی الانبیاء، اپنے اپنے نبیوں سے بہت زیادہ سوال کرنے اور حجت بازی کرنے نے انہیں ہلاک کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اسے محفوظ رکھے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔